अच्छी इंटरेस्टिंग नई डेवलपमेंट ये हुई है। मैं चाहूंगा कि अरशद शरीफ साहब उसके ऊपर ज़रा पहले अपना कमेंट दे। हुकूमत की जानिब से ये कहा गया कि हम अपनी मर्जी का मेहमान आपके प्रोग्राम में भेजेंगे, और कहीं बहुत जगह पे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब ने ये बात कही, फवाद चौधरी साहब ने, और फवाद चौधरी साहब अपने महबूब चैनल के अलावा वैसे तो कहीं जाना पसंद ही नहीं करते और कहते हैं कि जनाब मैं तो मेहमान के बगैर बैठूंगा। ये पहले इंफॉर्मेशन मिनिस्टर मैंने देखे हैं जो कि चाहते हैं कि उनके साथ उनको अकेला प्लेटफॉर्म देकर जो वो कहना चाहें वो कहें, और फिर जहाँ उनको मौका मिलता है जाते भी हैं, अच्छी बात है, उनको उनका राइट है ये। लेकिन उनके 10 मेहमान ऐसे हैं जिनको जो हमें हर दफ़ा ये बताते हैं कि मैंने इसके साथ नहीं बैठना, मैंने उसके साथ नहीं बैठना, मैंने ये नहीं करना, मैंने वो नहीं करना। ये क्या तरीके साहब में कोई नया काम आ रहा है? नहीं, ये नया काम नहीं है। आपको याद होगा कि 2011 अक्टूबर का जब बड़ा जलसा हुआ था तो उसके 2-3 साल बाद जब एकदम वेव उठी थी तो उस वक्त भी ये प्रपोज़ल एक दौर में आया था कि जी हम बताएंगे कि किसके प्रोग्राम में कौन कौन जाएगा। और अल्लाह ताला जन्नत नसीब करे मरहूम नईमुल हक साहब, आजकल तो डॉक्टर शहबाज गिल हैं, फवाद चौधरी हैं, फ़ारूक हबीब साहब हैं। तो नईमुल हक साहब तो काफ़ी क्लोज भी थे प्राइम मिनिस्टर साहब के, उस वक्त अपोजिशन में थे, तो उस वक्त भी इसी तरह का ना ये प्रपोज़ल दिया गया था। उस वक्त आपको याद होगा ऑन चौधरी होते थे, वो सारी ये चीज़ें डील करते थे। नहीं जी, हम बताएंगे कौन से प्रोग्राम में कौन जाएगा। और मेरे प्रोग्राम में बाकायदा तौर पे उन्होंने कहा था कि जी फ़लाँ शख्स जाएगा, और हमने कहा था जनाब आपने नहीं आना ना आए, प्रोग्राम हमारा है, एडिटोरियल हम डिसाइड करेंगे। वी नो कि किस गेस्ट ने किसके साथ बैठना है। नहीं, यू कैन नॉट डिक्टेट द एडिटोरियल पॉलिसी। लेकिन मसला ये होता है ना कि मैंने सुना अभी अदील राजा साहब कह रहे हैं कि शहबाज गिल साहब ने हमारे खिलाफ ट्वीट भी किया, मेरे खिलाफ कोई प्रोग्राम के बारे में, वो भी मैं देख लेता हूँ कि है क्या ट्वीट। चलें वो निकाल के वो ट्वीट भी दे दें। अब शहबाज गिल साहब जो है माशाल्लाह गालिबन छुट्टी पे आए हुए हैं। ये वही वाला एक बैच होता है कि जनाब पाकिस्तान आओ, अपना प्रोफाइल बनाओ, सीवी इंक्रीज करो और फिर जाके हुसैन हक्कानी बन जाओ। और ये पहली मिसाल आपके पास नहीं है हुसैन हक्कानी की। इस दौर में आपके पास बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके बारे में नून लीग भी यही कहती रही है कि ना ये तो आए हैं दिहाड़ियाँ लगाएंगे और चले जाएंगे। हफीज शेख किधर हैं आजकल, वैसे पता है आपको? चले गए थे वापस, शायद आजकल दोबारा बुलाया जा रहा है कि ये जो ज़मीनें शमीनें बंदर बांट करनी है उस पर। ये टिकने वाले लोग नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे वो लोग भी आपके बैठे हुए हैं जिनके एसेट्स वगैरह सारे बाहर हैं, नेशनैलिटीज बाहर हैं, और उनको एक्सेस मिलता रहे। अब वो क्या कह रहे हैं? वो कहते हैं आप हमें डिक्टेट नहीं करेंगे। वो डिक्टेट वो करने की कोशिश कर रहे हैं। मेरा ख्याल जो मसला ये उनको शायद समझ नहीं आ रही है। उनको वो एक हुकूमत गिल साहब अपना रास्ता निकाल रहे हैं प्रोग्राम में जाने का, क्योंकि नून उनके साथ बैठती नहीं है। हुकूमत में आके ना हर एक के दिमाग को ये चीज चढ़ती है। जुबैर साहब हमारे साथ बैठे, इनके दिमागों को भी ये ताकत का जो नशा होता है ना, ताकत का नशा हर एक के दिमाग में चढ़ता है। बैठे पूछ लें, इन्होंने भी हमारा बॉयकॉट इन्हीं चीजों पे किया था। हम बताएंगे कौन सा बंदा आपके प्रोग्राम में किस वक्त जाएगा नहीं जाएगा। उसमें 1-2 लोग होते हैं, दे ऑलवेज देखे जी ठीक है। इसका मकसद क्या है? इससे मकसद है 20 साल से एडिटोरियल मकसद है भाईजान कंट्रोल करना, नैरेटिव। ये सारे खेलते हैं नैरेटिव की पार्टियां हैं जी, नैरेटिव हमने इस तरह से बनाने। इन्हें ये नहीं पता कि सहाफत में आते हैं फैक्ट्स, और फैक्ट्स जो हैं वो खुद अपना नैरेटिव शेप करते हैं। लेकिन ये जितने साइंसदान है ना, कोई बिजनेस का है, कोई मार्केटिंग का है कि जी मेरा ये एक्सपीरियंस है, सोशल मीडिया पे हमने ये तबाहियां मचा दी, अपने जाली वो बना के अकाउंट्स और कंपनीज और पैसे दे दे के वो जीतने, और वो फिर पूरी स्टैटिस्टिक्स निकाल के वजीर आजम साहब को पेश करते हैं। देखें सर ये हमने ट्रेंड चलाया, और ये सिर्फ एक जगह पे नहीं हो रहा, इंफॉर्मेशन में नहीं हो रहा, बाकी इदारों में भी यही काम है। और देखें जी किसी 100 फॉलोअर 200 फॉलोअर, और जी देखें 250 रीट्वीट होगी, 1000 रीट्वीट, और फिर वो चार्ट्स और ग्राफ्स कलरफुल बना के ना वो प्रेजेंटेशन। एक चीज उन्हें रियलाइज नहीं होती कि नैरेटिव जो है हमेशा फैक्ट से बनता है, प्रोपेगेंडे से नहीं बनता। और अगर आप ये कोशिश करेंगे कि जनाब आप एनफोर्स करेंगे कि जनाब हमारी मर्जी का बंदा है, तो कम से कम मैं तो ये करने को तैयार नहीं हूं। आपका मुझे पता नहीं है, मेरे प्रोग्राम में अनलेस वी डिसाइड कि जी दिस पर्सन इज गोइंग टू कम, नहीं आएगा वो बंदा। ये इसी वजह से नून लीग की कुर्सी खाली है। पॉलिसी है। मैं चाहूंगा गिल साहब को आप प्रोग्राम में ले लें कि मैं ये भी जानना चाहूंगा कि फवाद चौधरी साहब किसके साथ बैठेंगे। आपका काम है फवाद चौधरी को प्रोग्राम में भेजना, ये फैसला करना फिर हमारा काम है कि हम उसको किसी सोलो लेना है, किसी के साथ बिठाना है, कौन सी स्टोरी है आपने डिसाइड करना है। आपने नहीं बताना कि हुकूमती ढोल यहां पे बैठ के किस तरह से बजाना है, या किसने जाके, अब मैं कुछ ज्यादा बोल जाऊंगा। नहीं बस ठीक बोल रहे हैं, क्योंकि अब ये मैं गिल साहब की ट्वीट अगर आपके पास मौजूद हो तो चला दें। ये डिक्टेटोरियल जो वो माइंडसेट है, डिक्टेटोरियल माइंडसेट, आमराना ज़हनियत, उसकी अक्कासी है ये। मुझे 14-15 साल हो गए ये प्रोग्राम करते हुए, 15 साल हो गए हैं। हम डिसाइड करते हैं कि कौन किस वक्त कैसे आएगा प्रोग्राम में।
کاشف صاحب بڑا سیدھا ہوتا ہے, آپ جب سٹوری کر رہے ہوتے ہیں آپ کو جو ورژن چاہیے ہوتا ہے اس ریلیونٹ بندے سے چاہیے ہوتا ہے. یہ بیٹھ کے پی ایم آفس میں پتا ہوگا یا انفارمیشن منسٹری میں پتا ہوگا کہ آج میں کون سی سٹوری کر رہا ہوں, میرے پاس گیسٹ کون ہے اور مجھے کون سی سٹوری پہ کس چیز پہ ورژن چاہیے, ان کو پتا ہوگا یا مجھے پتا ہوگا, یا یہ اتنے بڑے سائنسدان بن گئے کہ انہیں پتا ہے کہ جی آج ہم لوگ کیا کر رہے ہیں. میں آپ کو نکال کے دکھاتا ہوں ایک پروگرام کا کلپ نکالیں جی, جس دن فواد چودھری صاحب بیٹھے ہوئے پروگرام سے اٹھ کے چلے گئے تھے کہ گیسٹ کے ساتھ, اس گیسٹ کے ساتھ میں نے نہیں بیٹھنا. یہ بھاشن گل صاحب امریکہ کے بھاشن امریکہ چھوڑ کے آیا کریں, برائے مہربانی یہاں آتے ہوئے تھوڑی سی یہ سوچ لیا کریں کہ ابھی سال 1.5 سال 2 سال باقی ہے, بنانا ادھر ہی ہے, یہی جگہ ہے جہاں سے آپ کی پارٹی عمران خان صاحب کے مطابق وہ پرائم منسٹر بنے. 15 سال سے مجھے کسی نے نہیں بتایا کہ آپ کے پروگرام میں ہم بتائیں گے کون. بھائی یہ ضرور ہے کہ ہم مینج یہ کرتے ہیں کہ اگر فواد صاحب کو کسی ایک سے پرابلم ہے تو ہم کہتے ہیں کہ ہم بدمزگی نہیں چاہتے, ایک اچھی بحث کرنی ہے, ورنہ لڑائی کرانے کو تو مجھے آپ کو کسی دن بھی بلا کے بٹھا دوں 2 بندوں کے ساتھ نون کے, تو کوئی نہیں, فائر ورکس تو مجھے روز ملیں گے. میں نے نہیں کرنے فائر ورکس, مجھے نہیں چاہیے یہ کہ یہاں پر آ کر کوئی طوفان بدتمیزی ہو, کوئی اپنی مرضی کی گفتگو کرے, پہلی بات. دوسرا, یہ میرا پروگیٹو ہے, گیسٹ مجھے یہ ضرور کہہ سکتا ہے کہ میں نے ان کے ساتھ یا میں ان کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہوں, پھر ہم ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم اس وقت امپورٹنٹ ایشو کیا ہے اور امپورٹنٹ کس پارٹیسپینٹ کے ساتھ میں نے کس کو بٹھانا ہے. یہ ضرور آپ کی طرف سے بھی ہوتا ہے, میں آپ کو دکھاؤں گا, اور میں چاہوں گا کہ آپ شو کاز نوٹس ایشو کریں فواد چودھری کو کہ وہ رننگ پروگرام سے اٹھ کے کیسے گئے, کیونکہ یہ تو ان کا پروگیٹو ہی نہیں ہے بقول آپ کی ٹویٹ کے کہ وہ فیصلہ کریں کہ انہوں نے نون کے کس آدمی کے ساتھ بیٹھنا ہے کس کے ساتھ نہیں بیٹھنا. پھر تو یہ میرا فیصلہ ہوا, یا پارٹی نے اگر فواد کو بھیجا ہے تو دوسری طرف سے نون کس کو بھیجتی ہے, یہ پھر آپ کے کرنے کا فیصلہ نہیں ہوگا. یہ یاد رکھیے گا, یہ صرف ساڈے پروگرام سے نہیں, اگے بھی یاد رکھنا. لیکن یہ گیم بہت لمبی ہے. ایک آخری چیز کہہ دوں, یہ زبیر صاحب بیٹھے ہیں, ان کو بہت بہتر پتا ہے میرے پروگرام کا 4 سال بائیکاٹ رہا, نون لیگ کی گورنمنٹ تھی. یہ واحد پارٹی نہیں ہے, بڑے بائیکاٹس بھگت لیے ہیں, آپ کا ہی بھگت لیں گے. یہ اناؤنس کرنے ان اناؤنس بائیکاٹ نہ مجھے بتائیں. ڈکٹیشن نہیں, ڈکٹیشن مت کریں کوئی ہمیں یہاں پہ آ کے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. ہر کسی کو واضح ہونا چاہیے. وہ اور لوگ ہوں گے جن کے ساتھ آپ خفیہ ملاقاتیں کرتے ہیں, ان سے پریزنٹیشن لیتے ہیں, پھر 3 مہینے کے پلانز لیتے ہیں اور پھر لڑیاں ڈالتے ہیں, دیکھا جی ہم نے یہ کر لیا. یہ کام اس طرح سے نہیں چل سکتا. اور اگر آپ کو زیادہ شوق ہے, زیادہ آپ کو طاقت کا نشہ چڑھ گیا ہے, جس طرح نون لیگ کے چڑھا تھا ایک دور میں, آپ بھی وہ کر کے دیکھ لیں. اور جو کچھ کارنامے آج کل ہو رہے ہیں نا, جتنے سکینڈل اس حکومت کے بن رہے ہیں, آپ بھول جائیں گے کہ پچھلی حکومتوں میں کیا ہوا. اور ابھی بھی جتنے ڈاکومنٹڈ چیزیں سامنے آئی ہیں, یہ سارا ٹریل جو ہے یہ انہی پیراشوٹرز کی طرف جا رہا ہے سارا کا سارا. سب لوگ یہ بھی بھول جاتے ہیں یار, کون سی زمین کون کس کے کہنے پہ کدھر کس کے ساتھ مل کے بیچ رہا ہے, کون سی کمپنی لنڈن میں کس کے نام پہ بنی ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ شاید لوگوں کو پتہ نہیں ہے, کاغذ نکلنے بی او آئی کا چیئرمین بننے کے خواب دیکھ رہے ہیں. یہ ساری چیزیں نکلیں گی. پھر کون تنخواہ باہر بھی لے رہا ہے, یہاں پہ بھی بیٹھے ہیں, اور یہاں پھر لڑیاں ڈالنے کے جی ہم تنخواہ نہیں لے رہے. بہت ساری چیزیں ہیں. اور مجھے ذرا ٹویٹ تو دکھائیں, میں نے ابھی دیکھی نہیں ہے سر. یہ آپ کے 2 ٹویٹیں ہیں, ایک بھی نہیں ہے. یہ شہباز گل صاحب کی 2 ٹویٹس ہیں کہ ہمارے اینکر تو نون سے ڈکٹیٹ کر, یعنی ڈکٹیشن آپ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ڈکٹیشن ہم ادھر سے لے رہے ہیں. آپ کے بہت سے مہمان آتے ہیں, میں اس کے ساتھ نہیں بیٹھتا, میں اس کے ساتھ نہیں بیٹھتا, اور ان ساروں کو جو جس کے ساتھ نہیں بیٹھتا اس کو اکوموڈیٹ کیا جاتا ہے. برائے مہربانی یہ ذہن میں رکھیں, یہ صرف آپ کا پروگیٹو نہیں ہے. ہاں یہ آج آپ ہیں 5ویں 6ٹھیں آسمان پہ, 7ویں پہ نہیں پہنچے, ٹائم لگے گا, لیکن اس چیز کو ذرا تھوڑا سا ذہن میں رکھیے گا. زبیر صاحب ذرا کوئی ایسی چیز دل کو تو نہیں لگی ارشد صاحب اس ٹویٹ میں؟ نہیں, اس میں کافی ساری چیزیں. ایکچولی میں نے آئی واز ڈسکنیکٹڈ, تو میں نے پورا سنا نہیں یہ کہاں سے بات ہوئی. تھوڑی بہت سمجھ اب آئی ہے کہ شاید شہباز گل نے کوئی ٹویٹ کیا. نہیں سر, میں بتاتا ہوں کیا ہوا ہے. آپ کے ساتھ مہمان, آپ کا ایک پروگیٹو ہے کہ یار ان مہمان کے ساتھ میں انکمفرٹیبل ہوں, جو کہ تحریک انصاف روز ہمارے ساتھ کرتی ہے. فواد چودھری تو رننگ پروگرام سے اٹھ کے چلے گئے. سو یہ تو ہم اکوموڈیٹ کرتے ہیں اپنے مہمانوں کو کہ یار ہر ایک کا کمفرٹ. میری ایک ڈیموکریٹک رائٹ ہے کسی بھی آدمی کا کہ وہ کس کے ساتھ بیٹھنا چاہتا ہے, کس کے ساتھ کمفرٹیبل ہونا چاہتا ہے. وہ اگر نہیں بیٹھنا چاہتا کسی کے ساتھ, یہ آپ کا رائٹ ہے, آپ ہمیں بتاتے ہیں. ہم اگر ری ارینج کر سکتے ہیں ہم کر لیتے ہیں, اگر ہم نہیں کر سکتے تو ہم اپولوجائز کر لیتے ہیں. ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے سر یہ نہیں ہو سکتا. کتنی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ جو لوگ دوسروں کے ساتھ نہیں بیٹھتے آپ کی وجہ سے یا ان کی وجہ سے گیسٹ چینج ہوئے ہیں پروگرامز کے اندر. ایک کمفرٹ لیول کی بات ہوتی ہے, لوگ نہیں چاہتے کہ وہ کسی ایک اسپیسیفک قسم کی بحث کا حصہ بنے. یہ رائٹ ہے ان کا. لیکن یہ کہنا کہ جناب آپ ہماری بات کئی بھی بات پہ نہیں چلیں گے تو پروگرامز نہیں ہوں گے, یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے جو آہستہ آہستہ کھل کے سامنے آئے گا. اور مسئلہ یہ, میں آپ کو ایک اور انٹرسٹنگ بات بتاؤں. ہم فون کر رہے ہیں گل صاحب کو, گل صاحب لائنیں کاٹ رہے ہیں. نہیں, گل صاحب کو چاہیے کہ آئیں اور اس پہ ذرا موقف دیں
کہ ڈکٹیٹ نہ کیا جائے, تو ڈکٹیشن تو یہ خود دے رہے ہیں کہ جناب, اور کمپیئر کیا کر رہے ہیں کہ جناب نون لیگ کی خواہشات پہ اینکر چل رہے ہیں, جو چل رہے ہوں گے ان سے آپ ڈائریکٹ بات کریں نا کہ بھائی اگر زبیر صاحب کو یہاں پہ علی اوان صاحب کے ساتھ نہیں بیٹھنا ہے اور آپ نے دوسرا والا گیسٹ کیا ہوا ہے, وہ ایک الگ مسئلہ ہے, ان کی ڈیفرنٹ ایک کونوٹیشن اس پہ جاری ہے. اگر تو علی اوان کو کیا ہو تو وہ ایک الگ بات ہے نا, جب کیا ہی فواد چودھری کو ہے اور زبیر صاحب کو کیا ہوا ہے تو مسئلہ کدھر ہے؟ مسئلہ ادھر ہے, مسئلہ یہاں پہ مسئلہ وہی ہے, پی ایم ہاؤس کے بڑے بڑے کمرے چڑھ جاتے ہیں سر, چڑھتا ہے. زبیر صاحب کو اچھی طرح پتا ہے کہ جب ہمارا انہوں نے بائیکاٹ کیا ہوا تھا یہی حالات یہاں پہ تھی جی, فلاں پروگرام میں ہماری مرضی سے بندہ جائے گا. یہ نون لیگ بھی گزری ہوئی ہے, صرف پیپلز پارٹی کو اس حوالے سے کریڈٹ جاتا ہے کہ وہ اس حد تک نہیں جاتے, لیکن یہ والی جو چیز ہے اٹ از ہیڈنگ ٹورڈز دیٹ کہ جناب اچھا وہ تاریخی پروگرام یاد ہے دانیال عزیز صاحب جب تشریف لائے تھے, دانیال عزیز آپ کی اسپیشل ٹرانسلیشن میں جب آپ کر رہے تھے ایگزیکٹلی, وہ بھی طاقتور حکومت. جی تو زبیر صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ نہیں بھائی دیکھیں, یہ تو پریروگیٹو تو ظاہر ہے چینل کا ہے, لیکن پولیٹیکل پارٹیز کے اوپر بھی ایکسٹریم پریشر ہوتا ہے. میں کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کی بات نہیں کر رہا, چاہے وہ پی ایم ایل این ہے, اور میں خود بہت سے لوگوں کے ساتھ کمفرٹیبل نہیں ہوتا, اور اس کی دو وجہ ہوتی ہیں, اور وہ میرا خیال ہے آپ لوگ اس کا خیال نہیں رکھتے ہیں. کاشف رشد, دیکھیں ابھی بجٹ تھا, بجٹ کے سلسلے میں اکانومی سے اتنے ریلیٹڈ پروگرام ہوتے ہیں. اب مسئلہ ہمارے لیے بڑا ہوتا ہے کہ آپ کسی کو بلیک اینڈ وائٹ یہ کہنا کہ جی اس کو اکانومی کا پتہ ہی نہیں ہے اور اس کو آپ بٹھا دیں میرے ساتھ. اب جس طرح ڈاکٹر عطاء الرحمان کے ساتھ مجھے بٹھا دیں سائنس ڈسکس کرنے کے لیے, تو اٹ از انفیئر آن ڈاکٹر عطاء الرحمان, کیونکہ میں اتنی لمبی چھوڑوں گا تو وہ سر پکڑ کے بیٹھ جائیں گے کہ بھائی یہ کس کو بٹھا دیا. زبیر صاحب مسئلہ یہ ہے, میری بات سنیں, میں بہت کوشش کرتا ہوں, اس حد تک کوشش کرتا ہوں جس حد تک میں کر سکتا ہوں کہ ریلیونٹ گیسٹ ہونا چاہیے ٹاپک کے حساب سے. آپ کو ہم نے لاسٹ منٹ کینسل بھی کیا ہوا کہ یار یہ کرنے لگے ہیں, یہ نہیں, یہ آپ کا دیکھیں نا, ریلیونٹ گیسٹ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. اور جو دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ کئی دفعہ سر یہ سیاسی جماعتوں کو, ویسے آپ اس پر جانے سے پہلے میں صرف ایک گزارش کروں گا, سیاسی جماعتوں کو, آپ کی پارٹی کو بھی, تحریک انصاف کو بھی, اور پیپلز پارٹی کو بھی یہ سمجھنا پڑے گا کہ ہم ایک بڑی ٹائٹ روپ پہ ہم چل رہے ہوتے ہیں کہ محمد زبیر کس کے ساتھ بیٹھنا چاہتا ہے, فواد چودھری صاحب کس کے ساتھ تشریف رکھنا چاہتے ہیں. یہ بڑی ٹائٹ روپ ہوتی ہے ایک, جس میں ہمیں یار آپ کے پاس ٹائٹ روپ تو ہے کاشف, لیکن آپ کے پاس اختیارات حکومت سے بھی زیادہ ہوتے ہیں. الحمدللہ مائک آپ کے پاس ہوتا ہے, کنٹرول آپ کے پاس ہوتا ہے. آپ نے کسی کو تہس نہس کرنا تو آپ کر سکتے ہیں. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں, ابھی پتہ نہیں دینی چاہیے نہیں دینی چاہیے, چونکہ ہم یہ ڈسکس کر رہے ہیں, اور روف کلاسرا میرے بھائی ہیں, میں ان کے بارے میں بات کر رہا ہوں. انہوں نے اپنے پروگرام میں ابھی 2 دن پہلے ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دی, کیونکہ آج کل بورڈ آف انویسٹمنٹ کے چیئرمین کی تبدیلی کی بات ہو رہی ہے. تو انہوں نے کہا نون لیگ میں سارے رشتہ داروں کو لگاتے تھے, کرائٹیریا یہ تھا کہ بورڈ آف انویسٹمنٹ میں, ابھی پہلا بورڈ آف انویسٹمنٹ کا چیئرمین میں تھا, دوسرا مفتاح اسماعیل تھا, دور تک نہ رشتہ داری کا تعلق تھا, نہ میرا خیال ہے ایسا کوئی کہہ سکتا ہے کہ میرٹ رشتہ دار نہیں ہے. شہباز شریف کو جو روف نے اگلی ٹویٹ کی تھی اس پہ آ نہیں رہے, نعیم زرار کا رشتہ بھی بتایا تھا, زبیر صاحب اس پہ نہیں آ رہے. آ رہا ہوں ارشد, آ رہا ہوں. میرا کنٹینشن یہ تھا, آپ یہ تو نہیں کر سکتے کہ جی اگر آپ رشتہ دار کو لگا رہے ہیں صرف اس بیسس پر کہ رشتہ داری ہے, لیکن اگر آپ یہ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. وہ مورگن سٹینلی جیسی کمپنی میں کام کرتا رہا ہے, یو ایس کی بیسٹ یونیورسٹی سے تعلیم یافتہ ہے, زبردست ایکسپیرینس ہے, تو اس کو آپ آؤٹ کس بیسس پر کریں گے؟ دیکھیں نا, جب آپ کہتے ہیں کہ میرٹ, تو میرٹ کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ میرا کوئی اگر جاننے والا آئے گا تو میں باہر کر دوں گا. کیا وہ سلیکٹ ہو سکتا تھا؟ اور بائی دا وے اس شخص کو, نعیم ذمہ دار کو, اس حکومت نے بھی آفر کی تھی بیکاز ہی ریزائنڈ ایز اے ڈیسنٹ پرسن. نعیم آئی نو, نعیم پرسنلی از اے گڈ گائے, آئی نو. میں حالانکہ کسی ایک ٹیلکو کے ساتھ بھی ہیڈ رہے ہیں, کسی ٹیلکو کے اندر, جس میں میرا پرسنل امیج بھی ہے انوالوڈ ہے, اور مفتاح اسماعیل کا پرسنل امیج انوالوڈ ہے. لوگ پھر وہاں سے, اینڈ روف کلاسرا از اے بگ نیم, جس طرح آپ ہیں یا جس طرح وہ ہیں. حالانکہ میں نے روف سے بات کی تھی, روف بھائی تھے, ظاہر سی بات ہے وہ ہمیشہ اچھے طریقے سے بات کرتے ہیں, اینڈ ہی ریسپونڈڈ پازیٹیولی کہ جی یہ میرا ٹھیک. سر آپ کی بات ہو گئی, مطلب روف صاحب نے اگر پازیٹیو رسپونڈ, مطلب یہ سارٹ آؤٹ ہو گیا. لیکن میں اس ایشو سے آگے میاں صاحب پہ جانے سے پہلے ایک آخری بات کہوں گا, پارٹی مت بنے. یہاں پہ جو مسئلہ ہے نا, فٹ اینڈ ماؤتھ ڈیزیز کا مسئلہ ہے حکومتی ترجمانوں کو. آپ پارٹی مت بنے. پارٹیاں یہ خود بنے ہوئے ہیں, کیونکہ جب آپ سوال کریں گے
परफॉर्मेंस पे, और इस वक्त कितने बड़े बड़े इश्यूज हैं पाकिस्तान के, उनमें से आप मुझे पिछले एक हफ्ते की इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस उठा के देख लें। अफगानिस्तान पे इस पे किसने बात की है कि जनाब ये वाले वहां पे मसाइल आ रहे हैं, क्या पाकिस्तान करने जा रहा है। कल इतना बड़ा वहां पे नरेंद्र मोदी ने स्टेप लिया, कल पूरे दिन की मुझे आप निकाल के बताएं कि किस हुकूमती तर्जुमान में, जिन सारों को ये फुट एंड माउथ डिजीज है, कुछ को हो सकता है मैड काउ डिजीज भी हो, कि इतनी बड़ी डेवलपमेंट हो रही है नरेंद्र मोदी की। आज वहां गुपकार डिक्लेरेशन के 14 पार्टियों के साथ मुलाकात, कल किसी एक ने ये तर्जुमानी की हुकूमत पाकिस्तान की, पाकिस्तान का मौकिफ दिया। मसला क्या है? मसला है कि इनको खुद मोहब्बत है नून लीग के साथ, और सुना आपको और मुझे नहीं रहे इस ट्वीट में, सुना ये किसी और को रहे जब ये कह रहे हैं बराह करम नून लीग से लाड करें, मगर इतना नहीं कि दूसरों पर उनकी मर्जी मुसल्लत करने में मददगार बन जाए। ये एंकर्स को नहीं कह रहे हैं, ये उनको कह रहे हैं जिनके साथ इनके अपने डायरेक्ट ना मैसेज करके फिर दोस्तों यारों को दिखाते फिरते, यार देख मैंने फलाने को ये मैसेज किया, देख यार मैंने फलाने को ये मैसेज किया। ये उन लोगों को सुना रहे हैं, और मैं इस पे एक एक का खोल के बता सकता हूं आपको कि कौन किसको क्या बात किस तरह से कर रहा है। पीएम साहब के हमने व्हाट्सएप मैसेजेस भी दिखाए थे कि जब वो चल रहे थे। अगर ये समझते हैं कि जनाब ये इस तरह की चीजें, तो डायरेक्ट भाई जिसके साथ मसला है नून लीग से जो मेहरबानियां कर रहे हैं, जिन्होंने गारंटी दी थी आपके इल्म में, तो डायरेक्ट जाके वहां पे शिकवा करें। यहां पे गुस्से उतारने की आपको क्या जरूरत है? आपकी ये जितनी नैरेटिव बिल्डिंग की गेम्स है ना, वो 2 प्रोग्राम में फैक्ट्स की मार नहीं है। आप खुद नहीं खड़े हो सकेंगे, आपको मुंह छुपाने की जगह नहीं मिलेगी जो आपकी हरकतें आप मैड इन काउ डिजीज और फुट एंड माउथ डिजीज वाले तर्जुमानों की। और ये वजीर आजम इमरान खान साहब को देखना चाहिए कि ये वाली हरकतें ये लोग कर रहे होते हैं, इसका सारा जो मलबा है इवेंचुअली जाके तहरीक इंसाफ पे गिरता है, और फिर फाइनली जाके इट स्टॉप्स, द बक स्टॉप्स एट द प्राइम मिनिस्टर, एंड प्राइम मिनिस्टर इज इमरान खान। शायद वो ये नहीं चाहते होंगे, लेकिन इन सारी चीजों का जो इफेक्ट है दैट विल बी इफेक्टिंग प्राइम मिनिस्टर इमरान खान। जो मसले मसाइल हैं, जिनके साथ मसले, अपने वहां पे डायरेक्ट हल करें। हमें ये बातें ना बताएं कि जी हमारा किसी से लाड है, ना हमारा आपके साथ लाड है, ना जुबैर साहब के साथ लाड है, ना इनकी पार्टी से, ना किसी और की। हम सिर्फ हकायक के ऊपर बात करते हैं और हमेशा करते रहे। बैठे जुबैर साहब, पूछ लें इनसे, जो भी है प्रोफेशनल आपकी एक इंटरेक्शन रहती है, मुलाकातें रहती है, बट वंस इट कम्स, वंस द माइक इज ऑन, द कैमरा इज ऑन, वी टॉक अबाउट फैक्ट्स। नैरेटिव बिल्डिंग हमारा काम नहीं है, नैरेटिव बिल्डिंग इनका काम है, जो झूठ की जो है ना बेसिस के ऊपर ये इमारतें बनाते हैं। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।